बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या तलगंग ज़िला बनने के काबिल है? तहसील पिंडी गेब, तहसील नौशहरा वादी सोन सकेसर, तहसील लावा, तहसील कलरकार, इलाका भनार, क्या टम्मन को तहसील का दर्जा मिलेगा? और जो ज़िला की रियलिटी है, जोग्राफियाई हदूद दरबा, डिस्ट्रिक्ट ब्यूरोक्रेसी, आबादी, स्ट्रक्चर और ज़िला चकवाल के जो लोगों की तासरात हैं, जो आवाम की राय है, वो मुकम्मल इस वीडियो में बयान करने की कोशिश करूंगा। मैं हूं फैसल वज़ीर मलिक। आप लोग मुझे फेसबुक और यूट्यूब पर ज्वाइन कर रहे हैं। वीडियो को मुकम्मल आखिर तक लाजमी देखें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि ज़िला चकवाल की मालूमात और ज़िला बनाने के लिए जो तदाबीर की जा रही हैं। पहले बात करते हैं ब्यूरोक्रेसी की। अक्सर ये सियासतदान कहते हैं कि ये टेक्निकल फॉल्ट है, ब्यूरोक्रेसी को समझने की ज़रूरत है। ये अक्सर फॉल्ट कहते हैं। देखें, आज तक ज़िला ना बन सका, ये यही वजह है कि टेक्निकल फॉल्ट। अब टेक्निकल फॉल्ट क्या है? देखें, अगर हमजा शहबाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब बनते तो तेलंगाना को ज़िला बनाने की मुखालफत मुस्लिम लीग काफ नहीं करनी थी। उसकी वजह यह है कि जैसे ही ज़िला बनना था, जो ब्यूरोक्रेसी के आला अफसरान की जो सीटें हैं वो भी तेलंगाना में आ जाती। डिप्टी कमिश्नर, DPO, AC अफसरान की तैनाती, ज़िली जो इंफ्रास्ट्रक्चर था और ये सारा कुछ जो है वो हमारी रियासत ना संभाल सकते। अब देखें, अगर फ़कत DSP ईमानदार या अकड़ मिजाज आ जाए तो सियासियों के लिए इसको संभालना मुश्किल हो जाता है। DPO जैसे ऊपर डिप्टी कमिश्नर अगर ईमानदार या अकड़ मिजाज आ जाए तो लीडरान को लेने के देने पड़ जाते हैं। सारा रोब दबदबा और जो खड़पैंची अवाम की नज़रों में सियासत दानों की होती है वो मिट्टी में मिल जाती है। इसी वसीम खान का जो दौर है वो आप देख चुके हैं ज़िला चकवाल में। यह जो अभी मौजूदा डिप्टी कमिश्नर उमर जहांगीर और MNA जुल्फ़िकार अली खान के दरमियान में जो तलखियाँ हैं वो सियासी ज़ीनत बनी हुई हैं। सियासी लीडर कभी ये नहीं चाहते कि ज़िले में जो अफसरान हैं वो हमारे सर पर सवार हों। और इसके अलावा अगर नवाज शरीफ अगर ज़िला बनाता है तो वो लाजमी सीटें मांगेगा। 2 MNA 4 MPA की जो नशिस्तें होती हैं वो ज़िले में होती हैं। और अगर मुस्लिम लीग काफ चौधरी परवेज़ इलाही इसको ज़िले का दर्जा देते हैं तेलंगाना को, तो वो लाजमी रिज़ल्ट मांगेंगे, प्रोग्रेस मांगेंगे हमारी रियासत के कि आप इसको मुस्लिम लीग काफ का तेलंगाना को आप गढ़ बनाएं। और ये तेलंगाना के जो मोहताजी है वो हमेशा हर दौर में चौधरियों की रहेगी अगर ये ज़िला बनता है। और लोग इसको जो गुजरात 2 का जो लक़ब है वो देंगे। ज़िला तेलंगाना हर पार्टी बनाने के लिए रजामंद है और ये तेलंगाना के लोगों की पुरानी दरीना ख्वाहिश है। ये ज़रूरत नहीं है, देखिए ये वक्त की ज़रूरत नहीं है, ये इनकी पुरानी ख्वाहिश चलती आ रही है। 1985 में ज़िला चकवाल को ज़िले का दर्जा दिया गया। पहले ये ज़िले में शामिल था। 1985 से लेकर आज तक तेलंगाना के लोगों ने चकवाल को तरजीह नहीं दी और उस चकवाल के साथ नारवा सलूक रखा है, सौतीला सलूक रखा है। 1985 से लेकर आज तक हमेशा जो तेलंगाना के लोगों ने जो तरजीह दी है, जो अपनी पहचान और जो अपनी शनाख्त रखी है, वो चकवाल नहीं रखी बल्कि तेलंगाना के साथ मंसूब रखी है और तेलंगाना को ही पहचान रखा है और तेलंगाना को ही तरजीह दी है। लिहाजा इस वक्त जो वक्त की ज़रूरत है और ये बेहतर यही है कि इनको अलग ही किया जाए, इनको ज़िले का दर्जा दिया जाए ताकि ये जो अपनी पहचान है, जो अपनी शनाख्त है वो रखना चाहे। 1904 में जो अटक ज़िला बना और तहसील तेलंगाना जो है वो शामिल हुआ अटक के साथ। और 1985 में तहसील तेलंगाना को अटक से अलग करके ज़िला चकवाल में शामिल किया। तेलंगाना को ज़िला बनाने के लिए महकमे रेवेन्यू की जानिब से कमिश्नर रावलपिंडी डिवीज़न को जारी नोटिफिकेशन सामने आने के बाद इलाके वनहार के लोगों को मुमकिन तौर पर तेलंगाना में शमूलियत पर शदीद एतराज़ किया गया। देखें, एक वनहार गौ है जो तेलंगाना के साथ है। ये इलाके वनहार की बात हो रही है जो 33 देहात पर शामिल है और तहसील कलरकार में शामिल है। और अभी जो शगुफा छोड़ा जा रहा है कि जो गाँव हैं म्यानी, जामरा, वसनाल, कहूट, मुनारा, इनको इलाके वनहार से अलग करके तहसील तेलंगाना में शामिल किया जाएगा। इलाके वनहार का एक गाँव क्या एक
گھر بھی رضامند نہیں ہے ضلع تلگنگ میں شامل ہونے کے لیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو علاقہ منار کے لوگ ہیں، تحصیل کلر کار کے لوگ ہیں، تحصیل چوہ سیدر شاہ کے لوگ ہیں، انہوں نے ہمیشہ جو ترجیح دی ہے چکوال کے نام سے ہی، اور چکوال کو ہی اپنا فخر سمجھا ہے، جو اپنی پہچان، جو اپنی شناخت ہے وہ چکوال کے ساتھ ہی رکھی ہے اور چکوال کے ساتھ ہی وہ رہنا چاہتے ہیں۔ وہ کبھی بھی ضلع تلگنگ میں شامل ہونے کے لیے رضامند نہیں ہے۔ اس کے لیے وہ کمشنر راولپنڈی ڈویژن اور جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے اس تک بھی احتجاج کرانے کے لیے وہ تیار ہیں۔ اب اگر بات کریں پنڈی گیب تحصیل کی، 1904 میں جو پنڈی گیب تحصیل ہے وہ شامل ہوئی اٹک کے ساتھ۔ اس سے پہلے جو پنڈی گیب تھا وہ ضلع راولپنڈی میں شامل تھا۔ 1904 میں پنڈی گیب تحصیل کا اس کو درجہ دیا گیا، ضلع اٹک میں شامل کیا گیا۔ اب یہ جو بات کی جا رہی ہے تلگنگ ضلع بنانے کے ساتھ کہ جو جنڈ کا علاقہ ہے اور جو پنڈی گیب کا جو علاقہ ہے اس کو ضلع چکوال میں تحصیل تلگنگ میں شامل کیا جائے گا، اور جو نواب زادہ چودھری شیر علی خان ہے اور جو میجر طاہر صادق ہیں جو جنڈ کے، انہوں نے بہت زیادہ اس پر احتجاج کیا ہے، اور جو تحصیل پنڈی گیب کی جو آبادی ہے وہ 2,71,594 ہے۔ اب اگر بات کریں تحصیل نوشہرہ جو وادی سون سکیسر جو خوشاب میں شامل ہے، نوشہرہ، اچھالی، اور اس سے پہلے یہ جو تحصیل تھا نوشہرہ وہ سرگودہ میں شامل تھا، اور سرگودہ سے پہلے جو نوشہرہ تھا وہ شاہپور میں شامل تھا، اور اس کی جو آبادی ہے وہ 1,17,942 افراد پر مشمول ہے۔ ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ان کو سرگودہ میں سے کیا ملا، خوشاب میں سے نوشہرہ کو کام ملا، اور ابھی جو ایک روٹ ہے جو جابا والا روٹ ہے اس کو ہموار کر کے، اور ان کی جو ویجیٹیبل ہے سبزیاں ہیں، ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کی جو سبزیاں ہیں وہ تلگنگ تک پہنچائی جائیں گی۔ ناظرین اب اگر میں بات کروں ٹمن کی، کیا ٹمن کو تحصیل کا درجہ دیا جائے گا؟ وہ ٹمن جو سیاست کا گھر تسلیم کیا جاتا ہے، اور چکوال کی سیاست کے جتنے نشیب و فراز ہیں ٹمن کی بدولت آئے ہیں۔ ٹمن 18ویں صدی سے ٹمن میں پولیس اسٹیشن ہے، اور یہاں میں یہ بات ناظرین آپ کو بتاؤں کہ جو ٹمن اور تلگنگ ہیں یہ ضلع بنوں کا بھی حصہ رہ چکے ہیں۔ 1890 میں یہ بنوں کا حصہ رہ چکے ہیں، اور اسی وجہ سے یہاں جو پولیس اسٹیشن ہے وہ بہت زیادہ پرانا ہے، اور اس کو تحصیل بنانے کے لیے پولیس اسٹیشن کا ہونا ضروری ہے۔ اور اس کے علاوہ گرلز ڈگری کالج، RHC، ویٹرنی اسپتال، اور جو پٹوار خانہ کی جو سہولیات ہیں وہ ٹمن میں ہیں، اور ٹمن جو سیاست کا گڑھ سمجھا جاتا ہے۔ اور وزیر اعلیٰ جو پنجاب ہیں پرویز الہی جیسے وزیر اعلیٰ بنے، اور انہوں نے جو اپنا بعد میں اپنے پرانے جو دیرینہ ساتھی ہیں سردار ممتاز خان ٹمن کو فون کیا اور اس پر سیاسی بات چیت بھی کی۔ تلگنگ میں 23 یونین کونسل اور 140 دیہات ہیں۔ تلگنگ کی جو آبادی ہے وہ 4,1600 افراد پر مشتمل ہے۔ تلگنگ کی تمام سیاسی پارٹیاں، مسلم لیگ نون ہو گئی، ملک شہریار ہو گئی، پیپلز پارٹی ہو گئی جو جنرل سیکرٹری ہیں ہاشم خان پیپلز پارٹی کے، مسلم لیگ کاف ہو گئی، عمار یاسر، یہ تمام کے تمام ضلع بنانے کے لیے متفق ہیں۔ اور جب بات کریں تحصیل لاوا کی، تحصیل لاوا ایک چھوٹی جو تحصیل ہے وہ ضلع چکوال کی ہے، اور تحصیل لاوا اور تحصیل تلگنگ کے لوگوں کی یہ دیرینہ خواہش ہے۔ تحصیل لاوا کی جو آبادی ہے وہ 1,25,893 افراد پر مشتمل ہے۔ بات کروں چودھری برادران کی جو پنجاب میں ان کی جو سیاسی ہلچل ہے، اور جو انہوں نے گجرات کو ایک ڈویژن کا حصہ دیا ہے، جو گجرات پہلے گوجرانوالہ ڈویژن میں شامل تھا، اور منڈی بہاولدین اور حفظ آباد کو شامل کر کے گجرات کو ڈویژن بنایا ہے، اور منڈی بہاولدین اور حفظ آباد کے لوگوں نے بھی اس پر تنقید کی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو پرانا اگر ماضی میں دیکھا جائے جو ضلع جہلم ہے، ضلع جہلم کے بالکل پڑوس میں سرائے عالمگیر ہے، جسٹ ایک لوہے کا دریا کے اوپر پل ہے، اور اس کے اوپر رکشے اور تانگے بھی آتے جاتے ہیں۔ جو سرائے عالمگیر ہے، جب بھی چودھری برادران پاور میں آئے، سرائے عالمگیر کو اٹھا کر انہوں نے اپنا حصہ بنا دیا گجرات میں،
اور پھر جب جیلم والے جب آئے ہیں انہوں نے سرائے عالمگیر کو جیلم کا حصہ دیا، اور ان کی جو ضرورت ہے، جو ان کی پہچان ہے، جو ان کی شناخت ہے وہ جیلم ہے۔ لیکن جب بھی چودھری برادران پاور میں آتے ہیں، سیاست میں آتے ہیں، سرائے عالمگیر کو اٹھا کر وہ گجرات میں لے جاتے ہیں۔ لہٰذا ابھی جو ہلچل مچ رہی ہے چکوال کے اندر، جو چودھری برادران ہیں ان کی جو چکوال میں خصوصاً تلہ گنگ میں جو اپنی پہچان ہے، جو سیاسی کیریئر ہے، وہ تب بنتا ہے کہ وہ تلہ گنگ کو ضلع بنائے۔ اس کے لیے مکمل شیڈول تیار کیا گیا ہے، اور یہ جو وقت کی ضرورت ہے اور تلہ گنگ کے لوگوں کی بھی ضرورت ہے کہ تلہ گنگ کو ضلع بنایا جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک تلہ گنگ اور ضلع چکوال کے لوگوں کو